بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ آٹھویں نشست ہے اور سورة البینة کی بإذن الله تعالى چوتھی آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی. اللہ سبحانه وتعالى نے ارشاد فرمایا، وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. أهل الكتاب جب ان کے پاس واضح صاف شفاف ٹھوس دلیل آئی تبھی انہوں نے آپس میں اختلاف کر کے متفرق ہو گئے. اس آیت کریمہ میں جو بات بتائی جا رہی ہے اس کی تفصیل آگے بتاؤں گا بإذن اللہ تعالی اس نشست میں بھی، اور کچھ باتیں اس کی بعد والی فوراً جو نشست ہوگی اس میں. اس سے پہلی والی جو آیت کریمہ تھی، اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا رسول من اللہ یتلو صحف مطہرہ. اس سے پہلی والی نشست میں وقت کچھ زائد ہو گیا تھا تو وہ نقطہ چھوٹ گیا تھا، تو وہ بات میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس سورے میں سورة البینہ میں بیان فرمایا کہ رسول من اللہ یتلو صحف مطہرہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں پر قرآن مجید کی جو تلاوت کرتے ہیں وہ صحف کے ذریعے سے. ظاہر بات ہے آپ علیہ السلام امی تھے، آپ کتاب دے کر پڑھ نہیں سکتے تھے، تو یقیناً آپ حافظے کی بنیاد پر ہی سنایا کرتے تھے، تو گویا کہ صحف میں جو لکھا ہے اس کو پڑھ کر سناتے تھے. یہ جو سورہ ہے سورة البینہ ہے، مدینہ میں نازل ہوا ہے یہ سورہ، یہ سورت مدینہ میں نازل ہوئی ہے اور احد کے بعد نازل ہوئی ہے. تو چونکہ اہل کتاب کا خاص طور پر اس میں ذکر ہے اور اہل کتاب کے جو مسائل ہیں وہی اس میں مندرج ہیں اور انہی کو خاص کر ٹارگٹ کیا گیا ہے، تو اس وجہ سے چونکہ وہ اہل کتاب ہیں، آسمانی کتابوں سے ان کا تعلق ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پر رسول اللہ کی تلاوت کو کتاب سے جوڑ کے بیان فرمایا. جبکہ آپ سورة الجمعہ میں دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی. وہ بھی سورة الجمعہ ہے، وہ بھی مدنی سورت ہی ہے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جس جماعت اور جس طائفہ اور جس قوم اور جن لوگوں میں سے چن کر کے نبی بنایا گیا ہے وہ امی لوگ تھے، وہ ان پڑھ تھے، ان کو کتاب سے کوئی واسطہ نہیں تھا، نہ کتاب پڑھتے تھے، نہ کوئی آسمانی کتاب ہی ان پر نازل ہوئی تھی، نہ آسمانی کتابوں سے وہ واقف تھے. تو ان کو اللہ سبحانہ وتعالی نے یتلو علیہم آیاتی کہہ کر کے تلاوت کا تعلق صرف آیتوں سے جوڑ کے رکھ دیا کہ صرف تلاوت آیتوں کی تلاوت کرتے تھے، کتاب سے سناتے تھے ایسے نہیں کہا گیا، کیونکہ آسمانی کتابوں سے ان کا تعلق نہیں تھا. لیکن جب اہل کتاب سے اللہ نے فرمایا تو پھر کتاب سے جوڑ کر بات بیان فرمائی. وہ بات ایک ہی ہے لیکن وہاں اسلوب ان کے اعتبار سے ہے مشرکین مکہ سے متعلق، اور یہاں اسلوب اہل کتاب سے متعلق ہے، سبحان اللہ. یہ ایک بات رہی. اب جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی ہے، چوتھی جو آیت کریمہ ہے سورۃ البینہ کی، اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ. یہ جو چوتھی آیت مبارکہ ہے، اس آیت مبارکہ میں خطاب کس سے ہے، کس سے بات کہی جا رہی ہے، یا کس کے حق میں یہ بات کہی جا رہی ہے، کن سے متعلق خبر دی جا رہی ہے؟ تو اس سلسلے میں اہل علم کہتے ہیں یہ جو سورۃ البینہ کی آیت میں نے ابھی پڑھی آپ کے سامنے، یہ چوتھی آیت مبارکہ ہے، اس سے پہلے تین آیتیں گزر چکی ہیں. اہل علم کہتے ہیں کہ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ فیہا کتب قیمہ. ان آیتوں میں ان لوگوں سے متعلق گفتگو کی جا رہی ہے جو اہل کتاب میں سے ہوں یا عام مشرکین میں سے ہوں، جو لوگ اسلام لائے، جو ایمان لائے، جنہوں نے اللہ سبحانہ وتعالی کی توحید کو قبول کیا، جو شرک سے توبہ کیے، ان سے متعلق خبر ہے.
اور یہ جو چوتھی آیت کریمہ ہے یہاں سے ان لوگوں کے بارے میں بات کہی جا رہی ہے جن کے پاس حق آنے کے باوجود بھی اسی پر اڑے رہے ہیں، اسلام نہیں قبول کیا ہے اور اسلام سے دور ہی رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہونے کے باوجود بھی ان پر ایمان نہیں لائے، اب ان کے بارے میں گفتگو کی جا رہی ہے۔ یہ بات آج بھی ہے، جو لوگ اللہ کی بات آ جانے کے بعد، یعنی ایک حق کا متلاشی ہوتا ہے اور حق ملنے کے ساتھ قبول کر لیتا ہے، تو وہ بھی ان تین آیتوں سے متعلق وہ مخاطب رہے گا، اور جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دین معلوم ہونے کے باوجود بھی اسی پر اڑا رہے گا، اسی سے متعلق یہ بات کہی جا رہی ہے۔ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ، یہ تو خطاب سے متعلق بات رہی۔ اب اس آیت کریمہ کا معنی مفہوم کیا ہے وہ جانیے۔ ہمارے قدیم علماء میں سے مقاتل ابن سلیمان، یہ کون ہیں؟ ان سے متعلق میں نے اپنے کسی درس میں مختصراً کہا تھا، انشاءاللہ کبھی ان سے متعلق میں تفصیلی بات کروں گا بإذن اللہ تعالی۔ مقاتل ابن سلیمان ہیں، اور خاص طور پر امام المفسرین محمد ابن جریر الطبری ہیں رحمہ اللہ، قاضی ابن عطیہ ہیں، ابو عبداللہ القرطبی ہیں، ان کے علاوہ بھی دیگر اہل علم بھی رحمہم اللہ اجمعین، انہوں نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں یہ بات کہی ہے کہ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ۔ اس آیت کریمہ کا معنی مفہوم یہ ہے کہ اہل کتاب منتظر تھے کس کے؟ رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اہل کتاب سب متفق تھے، ایک ہی بات پر قائم تھے، وہ کون سی بات؟ کہ ایک نبی آنے والے ہیں، ان کی صفات سے واقف تھے، آپ کے اوصاف سے اچھی طرح واقف تھے۔ یہی بات اس آیت کریمہ میں بات کہی جا رہی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات سے اچھی طرح واقف تھے اور متفق تھے اس بات پر۔ دیکھیے، دھوکہ نہیں کھانا چاہیے، میں انشاءاللہ اس کی بعد والی نشست میں اور اس نشست میں بھی کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ اہل کتاب آپس میں منتشر نہیں تھے کیا؟ ان میں اختلاف نہیں تھا، تفرقہ نہیں تھا ان میں، وہ فرقہ فرقوں میں نہیں بٹے ہوئے تھے۔ تو یہاں کیا بات کہی جا رہی ہے؟ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد، قرآن مجید آ جانے کے بعد، کیا تبھی وہ اختلاف میں ہو گئے کیا؟ اس سے پہلے اختلاف نہیں تھا ان میں؟ ورنہ یہ آیت کا ایسا معنی نکل جائے گا، یہ معنی نہیں تھا۔ اس آیت کریمہ کا معنی یہ ہے کہ اہل کتاب اس بات پر متفق تھے کہ آخری نبی آنے والے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے ہیں، ان کے اوصاف سے مکمل طور پر متفق تھے، واقف تھے، جانکاری تھی ان کو، اس بات پر اتفاق تھا ان کو۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہو گئی اور اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں ہونے کے بجائے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں آخری رسول کی بعثت ہوئی، تب جا کر کے انہوں نے اختلاف کیا، تب جا کر کے یہ الگ ہو گئی۔ جبکہ اختلاف کس اعتبار سے ہوا ان کا؟ یہ آپس میں متفق تھے کس بات میں؟ کہ آخری رسول آنے والے ہیں۔ جب آخری رسول اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے اولاد میں آ گئے تو ان میں اختلاف ہو گیا اس بات کو لے کر کے، یعنی کچھ لوگ ایمان تو لے کر کے آئے اور کچھ لوگ ایمان لے کر کے نہیں آئے، ایسے اختلاف ہوا ان میں۔ ورنہ پہلے سے نظریاتی طور پر ان میں اختلاف خوب اختلاف تھا، آگے ذکر کروں گا تفصیلی طور پر انشاءاللہ، لیکن جس بات پر ان کا اجتماع تھا، اتفاق تھا کہ آخری نبی آنے والے ہیں، اس نقطے پر، اس پوائنٹ پر ان کا جو ہے دوبارہ پھر اختلاف ہوا، اس اعتبار سے کہ کچھ لوگ ایمان لے کر کے آئے اور کچھ لوگ ایمان لے کر کے نہیں آئے۔ جیسے مثال کے طور پر دیکھیے آپ، عبداللہ بن سلام یہودیوں میں سے، کبار علماء میں سے تھے، یہود میں سے، وہ اسلام لے کر کے آئے، نجاشی اسلام لے کر کے آئے جو کہ نصرانی تھے، اور بڑی تعداد میں لوگ اسلام لے کر کے نہیں آئے، اس نقطے پر جا کر کے ان کا اختلاف ہوا۔ قرآن مجید نے ان کے اس اختلاف کو کئی جگہوں پر بیان فرمایا ہے۔ دیکھیے، انہوں نے جو اختلاف کیا ہے، یہ کس وجہ سے اختلاف کیا ہے؟ کیا بات واضح نہیں تھی ان کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اوصاف تھے وہ ان میں نظر نہیں آئے؟ بالکل بھی نظر آئے، اچھی طرح نظر آئے، لیکن حسد کی وجہ سے، حقد کی وجہ سے، دلوں میں جو میل تھا ان کے، اس وجہ سے کہ آپ علیہ السلام اب ان میں سے آ گئے ہیں، ولد اسماعیل میں سے ہیں، اس وجہ سے انہوں نے اختلاف کیا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا،
اسی سورۃ البینہ میں وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ. البینہ کہا اللہ تعالیٰ نے, واضح واضح طور پر آپ علیہ السلام نے جو پیغام لے کر کے آئے, یا آپ بذات خود آپ کی جو شخصیت ہے بحیثیت نبی کے, اتنے واضح ہونے کے باوجود بھی محض حسد اور حقد کی وجہ سے انہوں نے انکار کیا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں بیان فرمایا ود كثير من اهل الكتاب لو يردونكم من بعد ايمانكم كفارا حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. کہ اہل کتاب میں سے بڑی تعداد یہ چاہتی ہے کہ اہل اسلام چھوڑ کر دوبارہ کفر ہی کی طرف لوٹ کے آ جائیں. ایسا کیوں چاہتے ہیں وہ؟ اس وجہ سے کہ وہ حق پر ہیں, مسلمان باطل پر ہیں, ایسا سمجھتے ہیں وہ؟ نہیں, حسد من عند انفسهم, وہ نہیں چاہتے کہ مسلمانوں کو خیر ملے, وہ خیر پر رہے اس وجہ سے وہ. من بعد ما تبین لهم الحق, حق ان کو اچھی طرح واضح ہے, ان کو جو ہے یعنی رات اور دن کی طرح فرق واضح ہے, لیکن حسد کی وجہ سے کہ یہ کیسے خیر میں ہیں, یہ چیز انہیں برداشت نہیں ہو پا رہی. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النساء میں ام يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل ابراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. کیا لوگ رسول اللہ صلی اللہ, الناس سے مراد رسول اللہ ہیں, کیا یہ سب لوگ یہود و نصارہ, خصوصیت کے ساتھ یہود, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد کرتے ہیں کہ اللہ نے انہیں اپنے فضل سے نبی بنایا ہے, اللہ نے انہیں رسول بنا دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو کتاب دی, حکمت دی, ان کے خاندان میں سب کچھ اللہ رب العالمین نے حکمرانی عطا فرمائی, یعنی اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے عطا فرماتا ہے. لیکن دیکھو پھر بھی فمنہم من آمن بھی, کچھ لوگ تو ایمان لائے, ومنہم من صد عن, کچھ لوگ ایمان نہیں لائے بلکہ لوگوں کو روک رکھا. تو یہ بڑی اہم چیز ہے, کیونکہ آپ دیکھو یہ سورۃ البینہ ہے, مدنی سورت ہے, ہجرت کے بعد نازل ہوئی, جیسے کہ میں نے کہا کہ آغاز میں بھی کہا تھا کہ احد کے بعد نازل ہوئی یہ سورت, بنو نذیر کا جو انخلا جو ہوا, جو انہیں جلا وطن کیا گیا, اس دوران میں یہ سورہ نازل ہوئی, اس کے آس پاس میں, اس سے کچھ پہلے, سورۃ الحشر سے پہلے. تو سورۃ البینہ یہ اس وقت نازل ہوئی ہے جب اہل کتاب بڑی تعداد میں تھے, اور یہ اچھی طرح واقف ہو چکا تھا معاملہ کہ آپ علیہ السلام نبی بن کر کے آ چکے ہیں, یعنی تقریباً مکے کے 13 سال اچھی طرح خبر پھیل گئی تھی آپ کی نبی کے طور پر, نبی ہونے کے اعتبار سے. مدینے میں آ کر کے کتنا بڑا معاملہ ہوا, بدر کا معاملہ, احد کا معاملہ ہوا ہے, اور جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینے میں تو بالکل پل بھر میں پہلے ہی دن خبر مل گئی تھی کہ اللہ کے رسول آ چکے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس سورے کے اندر خاص طور پر اہل کتاب کو نشانہ بنایا گیا, کیونکہ اور ان کی فضیحت والی بات تھی, ان کی رسوائی والی بات تھی کہ اتنی وضاحت کے باوجود بھی یہ ایمان لے کر کے نہیں آ رہے, بات اتنی واضح ہونے کے باوجود بھی ایمان لے کر کے نہیں آ رہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ التوبہ میں یا ایھا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ. کہ اہل ایمان, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, یہود و نصارہ کے جو علماء ہیں وہ لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھاتے ہیں, جھوٹ بول کے کھاتے ہیں, دین کے نام پر غلط رہنمائی کر کے کھاتے ہیں, اور جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا صحیح دین ہے, دین اسلام ہے, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی آ چکے ہیں, ان سے لوگوں کو روکتے ہیں اور لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. یعنی اس سورے کے اندر ان کی پول کھولی گئی ہے, ان کی بے حیثیت یہ ہونا وہ بتایا گیا ہے کہ کس طریقے سے لوگوں کو روک رہے ہیں, حق ان پر اچھی طرح واضح ہونے کے بعد بھی. تو اس سورے کے اندر, اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءتهم البينه, حق اچھی طرح واضح ہو جانے کے بعد, یہ جو حق ان پر واضح ہوا ہے اس کے باوجود بھی, جیسے کہ میں نے کہا کہ صرف اور صرف عناد کی وجہ سے, دشمنی کی وجہ سے, حسد کی وجہ سے, اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الشورى میں وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. سورۃ الشورى میں اللہ نے کہا کہ ان میں اختلاف کیوں کر واقع ہوا, صرف حسد کی وجہ سے, علم نہیں تھا, علم تو تھا ان کے پاس, بات بالکل واضح تھی, بات واضح ہونے کے باوجود بھی یہ ان کا معاملہ رہا. اس نشست میں ایک بات آپ کے سامنے یہ بھی میں رکھ دوں کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وما تفرق الذين اوتوا الكتاب, خاص طور پر توجہ دیجیے کہ وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءتهم البينه, کہ یہ اہل کتاب
ان پر حق واضح ہونے کے بعد پھر ان کے اندر تفرقہ آیا، پھر یہ ایک دوسرے کی سے ایک دوسرے سے اختلاف کرنے لگے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آ جانے کے بعد آپ کی نبوت کو لے کر صرف اہل کتاب ہی میں اختلاف ہوا کہ کچھ لوگ ایمان لائے کچھ لوگ ایمان نہیں لائے، عام مشرکین میں اختلاف نہیں ہوا؟ ان میں بھی کچھ لوگ ایمان لائے ہوں اور کچھ لوگ ایمان نہیں لائے ہوں، ایسا نہیں تھا کیا معاملہ؟ تھا نا بالکل، چونکہ اہل کتاب ان کے پاس علم تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے علم، دانائی، حکمت، آسمانی کتابوں سے واسطہ تھا ان کا، انبیاء کی تعلیمات تھیں ان کے پاس، کچھ تحریف تھی یقیناً لیکن انبیاء کی تعلیمات تھیں، آسمانی کتابوں سے تعلق تھا ان کا، اور علم علم ہی کی وجہ سے فضیلت دی گئی تھی ان کو۔ وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ، اللہ نے سورۃ الدخان میں کہا ہم نے پوری کائنات میں ان کو کیوں فضیلت دی، کیوں فضیلت دی؟ علم کی بنیاد پر فضیلت دی، کہا اللہ رب العالمین نے علم کی بنیاد پر ہم نے ان کو چنا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں صرف انہی سے متعلق بات کہی ہے کہ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، بس کہ اہل کتاب میں جو تفرقہ آیا کیوں، صرف اسی کی بات کہی گئی ہے، کیونکہ ان کے اندر تفرقہ آنا علم ہے تو انہیں کو ٹارگٹ کیا گیا، ورنہ جن کے پاس علم نہیں، جن کے پاس کتاب نہیں، آسمانی کتاب سے جن کا کوئی علاقہ نہیں ہے، تو ان میں اختلاف ان کی وجہ سے آنا لازمی ہے، جب ان میں ہوا تو ان کے اندر لازمی طور پر اس کا نتیجہ نظر آئے گا، تو چونکہ اصل یہی ہے تو انہی کو جو ہے خاص طور پر ذکر کیا گیا اس آیت کریمہ میں۔ اب رہی بات کہ اہل کتاب کے اندر تو اختلاف واقع ہوا اس مسئلے کو لے کر کے، لیکن کیا جو مشرکین تھے کیا ان میں ایسا اختلاف نہیں ہوا، ان میں تفرقہ نہیں ہوا، ان میں کچھ لوگ ایمان لائے ہوں اور کچھ لوگ ایمان نہ لائے ہوں، ایسا نہیں ہوا کیا؟ بالکل لازمی طور پر ہوا ہے۔ انشاءاللہ اس کی جو تفصیلات ہیں وہ آنے والی نشست میں میں آپ کے سامنے رکھوں گا بإذن اللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری ان نشستوں کو، ہمارے اساتذہ، والدین اور ہمارے معاونین، مشاہدین، اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔